चलिए, अब आ रही ना आवाज क्लियर? तो बहरहाल ये जो सिविक्स है, इंग्लिश में सिविक्स कहेंगे, उर्दू में शहरियत कहेंगे, ये सिविटास से लिया गया है। सिविटास यानी ये लातिनी लफ्ज है। सिविटास और सिविकस, इन लफ्जों से सिविक्स को लिया गया है। तो खानदान जो होता है वो तहजीब का जाए मुकाम है, यहीं से बच्चे तहजीब सीखते हैं। और मिसाली खानदान, छोटा खानदान होता है। दो किस्म के खानदान है ना, एक छोटा खानदान, एक बड़ा खानदान। इंग्लिश में कहेंगे न्यूक्लियर फैमिली और जॉइंट फैमिली। तो न्यूक्लियर फैमिली को हम छोटा खानदान कहेंगे और जॉइंट फैमिली को हम बड़ा खानदान कहेंगे। बच्चे का सबसे पहला मदरसा, इक्तिसाबी मदरसा खानदान होता है। बच्चे स्कूल में दाखिल होने से पहले अपने घर में, माहौल में बहुत सारी चीजें सीख कर आते हैं। मुश्तरका खानदान जहाँ पर है, जहाँ पर एक से ज्यादा फैमिलीज रहते हैं, उस खानदान में जो ज़ईफ शख्स होता है वो खानदान का सदर होता है। ऐसा खानदान जिसमें सिर्फ शोहर, बीवी और एक या दो बच्चे होते हैं, वो छोटा खानदान या न्यूक्लियर फैमिलीज। दूसरा, ऐसा खानदान जहां पर एक से ज्यादा लोग रहते हैं। क्यों ज़ेबा फरहीन, इससे पहले सिविक्स की क्लास हुई क्या कोई, या आज आप पहली मर्तबा आ रहे कोचिंग में? ज़ेबा फरहीन, जवाब दीजिए। आप अभी तक क्लासेस अटेंड नहीं करे क्या? आज ही पहली मर्तबा कर रहे? जवाब दीजिएगा। अभी बैच ज्वाइन करें तो ये पहली क्लास है सिविक्स की, ठीक है? और आप ज्वाइन कर लिए ना, पूरे वीडियोस देखिएगा। डीएससी का सिलेबस अपने हाथ में रख लीजिए, उस हिसाब से वीडियोस वगैरह जो भी रिकॉर्डेड है देखिएगा। और डाउट जो भी पूछना है, क्लास के इख्तिताम पे 5 मिनट दिए जाएंगे, तब आप पूछिए कौन सी भी चीज के बारे में। तो ऐसा खानदान जहां पर बाहमी ताउन, कुर्बानी, हमदर्दी, खुला जहन होता है, ऐसे खानदान को हम मुश्तरका खानदान कहेंगे। मौजूदा ज़माने में हम देख रहे हैं कि बच्चों की तरबियत का बड़ा मसला है। तो मसले की वजह ही न्यूक्लियर फैमिलीज हैं, जहाँ पर वालिदैन अपने बच्चों की तरबियत सही नहीं कर पाते। जब बच्चे जॉइंट फैमिलीज में रहते हैं, वहाँ पर उनकी तरबियत के लिए, अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाने के लिए एक से ज़ायद लोग मौजूद होते हैं। दादा दादी, चाचा चाची या ताया ताई, बहुत सारे लोग होते हैं जो बच्चों की तरबियत करते हैं। कम्युनिटी यानी तबका, समाज का एक ग्रुप। मिसाल के तौर पे मुस्लिम कम्युनिटी, हिंदू कम्युनिटी, अमीर कम्युनिटी, गरीब कम्युनिटी, पढ़ी लिखी कम्युनिटी या नाख्वानदा कम्युनिटी। ऐसे कम्युनिटी हम तबके को कहेंगे। अंग्रेजी बोलने वाला तबका, तेलुगु बोलने वाला तबका, यानी ये अफराद का मजमूए को हम कम्युनिटी कहेंगे। कबीली इलाकों में नाखवानदगी कम होती है। कबायली इलाकों में बहुत ज्यादा नाखवानदगी है। क्यों? क्योंकि वहां पर सहूलतें नहीं होती स्कूल की। हिंदुस्तान की सरकार ने एक कानून पास किया था जिसके मुताबिक जहेज लेना और देना दोनों भी जुर्म है। 1961 में ये बना था। 6 से 14 साल के बच्चे, यानी 14 साल से कम उम्र के बच्चे, ये किसी भी काम, कोई भी काम नहीं कर सकते। इनको हम बच्चा मजदूर कहेंगे। और ऐसे बच्चों से, 6 से 14 साल यानी 14 साल से कम उम्र के बच्चों से काम लेने वालों को, काम पर रखने वालों को क्या होगा? जुर्माना होगा। तो बच्चा मजदूरी का कानून बना था। कब बना वो? 2006 में बना। इस कानून के तहत जो बच्चों को मजदूरी पर रखते हैं, उनको 25,000 रुपये जुर्माना और 1 साल के लिए कैद होती है। ऐसे सवाल डीएससी में पूछे जाते हैं। कितना जुर्माना? 25,000 रुपये और 1 साल की जेल है जो बच्चा मजदूरी के कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो ये चाइल्ड लेबर एक्ट जो बना था, ये बना
2006 में हिंदुस्तान में बनाया गया चाइल्ड लेबर एक्ट 2006 में बनाइए। उससे पहले 1986 में बनाया गया था, लेकिन ये फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन RTE राइट टू एजुकेशन ये 2009 में बना। इसके तहत क्या है, बच्चे 6 से 14 साल के बच्चों को मदरसे में रहना चाहिए। बहरहाल बच्चा मजदूरी या बच्चों से मजदूरी कराने पर 25,000 रुपये का जुर्माना और 1 साल की जेल होती है। मुख्तलिफ अफराद जो समाजी पहचान के साथ एक इलाके में रहते हैं वो फिरका या तबका कहलाते हैं। जैसे मिसाल तौर पर मछेरे है या मोची है या ब्राह्मण है, ये अगर कोई एक ही पहचान के एक जैसा काम करने वाले एक ही जगह रह रहे तो वो तबका कहलाएगा। तोहम परस्ती किसमें ज्यादा होती? कबायली तबके में। तोहम परस्ती यानी बिल्ली रास्ता काटी तो ऐसा हो गया, आंख भड़की तो ऐसा हो गया, वो ऐसा हो गया, ये सारी चीजें जो है तोहम परस्ती है, ये कबायली तबके में ज्यादा रहती क्योंकि वो लोग तालीम से दूर रहते। अवामी मिल्कियत का नुकसान तमाम शहरी का नुकसान है। अवामी मिल्कियत में क्या आएंगी? सड़कें, दवाखाने, स्कूल्स, जितने भी गवर्नमेंट की चीजें हैं जो आवाम के फायदे के लिए बनाई गई हैं, लाइब्रेरीज है, पार्क है, ये सब अवामी मिल्कियत है। इसका नुकसान हो रहा, इसको कोई नुकसान पहुंचा रहे, ये तो वैसी सूरत में तमाम शहरियों का नुकसान है। अगर कोई सड़क रोड खोद दे रहे सड़क, तो वो अवामी मिल्कियत है और उसकी वजह से सब तमाम शहरियों का नुकसान होता है। अवामी मिल्कियत पर किसका हक होता? तमाम शहरियों का। हम लोगों को समाजी और माशी सहूलतें फराहम करके तबकाती तरक्की हासिल कर सकते हैं। तबके की तरक्की कैसा होती? समाजी और माशी सहूलतें होना। समाजी सहूलतें क्या है? स्कूल्स रहना, हॉस्पिटल्स रहना, लाइब्रेरीज रहना, पब्लिक प्ले गार्डन रहना, तो ये समाजी है। माशी सहूलतें, लोन्स दिए जाने चाहिए, रोजगार के मौके होना चाहिए, तो ऐसी सूरत में हर तबका तरक्की कर सकता है। फूड फॉर वर्क, काम के बदले ग़िज़ा, समृद्धि योजना और सुलरना जयंती ग्राम, जवाहर ग्रामी समृद्धि, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना PMRY, ये सब जो है ना, ये पूरे प्रोग्राम है समाजी फलाह बहबूद के लिए। चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना, ये सभी के सभी समाजी फलाह बहबूद के काम है, हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली मुख्तलिफ स्कीमें हैं। गरीब अफराद के लिए मकान और वाटर शेड का प्रोग्राम भी हुकूमत चलाती है। अब देखते हैं ना हम, इंदिरा इल्लू या 2 BHK डबल बेडरूम वगैरह दे रहे ना, तो ये गरीब अफराद के लिए हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली स्कीमें हैं, बहबूदी स्कीमें, समाजी बहबूदी प्रोग्राम कहेंगे इसको, समाजी बहबूदी प्रोग्राम, सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम। तालीमी एक प्रोग्राम शुरू हुआ था आंध्र प्रदेश में जिसका नाम था वेलुगु। वेलुगु का मतलब है रोशनी। तो वेलुगु नामी एक प्रोग्राम शुरू हुआ था। ये तालीमी तरक्की का प्रोग्राम था जिसके जरिए स्कूल्स वगैरह कायम किए गए और तालीमी सहूलियात हर शहरी को पहुंचाई गई। तबकाती तरक्की को हासिल कर सकते हैं अगर इनमें से ये आवाम को फराहम किया जाए, यानी समाजी बहबूदी प्रोग्राम, सोशल डेवलपमेंट के जितने भी ज्यादा प्रोग्राम रहेंगे तब जाके आवाम तरक्की कर सकती है। हुकूमत क्या करती है? इसके लिए मुख्तलिफ स्कीमें चलाती ताकि लोग खुद डेवलप हो सके। यहाँ कुछ डाउट है तो पूछिए, नहीं तो आगे बढ़ेंगे। जितने राउंड अप रहते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते। अब सेल्फ गवर्नमेंट मालूम है आपको, हुकूमत
خود اختیاری مقامی حکومت خود اختیاری کے ادارے دیکھیے دو قسم کے رہتے نا، ایک دیہی ادارے، دوسرے شہری ادارے۔ دیہی اداروں میں گرام پنچایت، منڈل پریشد اور ضلع پریشد، یہ دیہی مقامی حکومت خود اختیاری کے ادارے ہیں۔ شہری علاقوں میں کون سے رہتے؟ میونسپالٹی اور کارپوریشن، کنٹونمنٹ بورڈ۔ تو اس طریقے سے سیلف گورنمنٹ کے، لوکل سیلف گورنمنٹ کے چند ادارے ہیں۔ تو ہندوستان میں جو گرام پنچایت کا نظام آیا تھا، موریہ، چولا، پلاوا، ان دور حکومت میں مقامی حکومتی خود اختیاری کے ادارے ہندوستان میں شروع ہو گئے تھے۔ بعد میں آزادی سے کئی سال پہلے لارڈ رپن نے ان اداروں کو جاری رکھا۔ بہت اہم سوال، ہندوستان میں لوکل باڈیز جو ہے، سیلف گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز، ان مقامی حکومت خود اختیاری کے اداروں کو لارڈ رپن نے جاری رکھا، ترقی دی۔ اب ہمیں معلوم ہے کہ 21 نومبر 1956 میں آندھرا پردیش بنا، اور ہماری ریاست میں بلونت رائے مہتا کمیٹی کی سفارشات پر 6 درجاتی پنچایت راج قائم کیا گیا۔ تو یہ بلونت رائے مہتا کی کمیٹی بنائی گئی تھی۔ یہ کمیٹی کیا کری؟ ہندوستان میں 6 درجاتی مقامی حکومت خود اختیاری ادارے ہونا چاہیے، یہ کمیٹی کی سفارش تھی۔ یہ 1957 میں بلونت رائے مہتا کمیٹی نے 6 درجاتی مقامی حکومت خود اختیاری اداروں کی سفارش کی، یعنی گرام پنچایت رہنا، منڈل پریشد رہنا اور ضلع پریشد رہنا۔ یہ بلونت رائے مہتا کمیٹی۔ اور ایک کمیٹی بنی تھی جس کا نام تھا اشوک مہتا کمیٹی۔ اشوک مہتا کمیٹی۔ اشوک مہتا کمیٹی کیا کری؟ 2 ادارے، بلونت رائے مہتا کمیٹی 3 ادارے بولیے، گرام پنچایت، دوسرا منڈل پریشد اور تیسرا ضلع پریشد۔ اب یہ جو اشوک مہتا کمیٹی تھی، یہ کمیٹی آئی اور رپورٹ دی 1977 میں۔ اشوک مہتا کمیٹی 1977 میں اپنی رپورٹ دی، اور پنچایت راج اداروں کے بارے میں اس نے کیا کہا کہ 2 ادارے ہونا چاہیے۔ کون کون سے؟ ایک تو گرام پنچایت اور دوسرا منڈل پریشد۔ تو اسی کی بنیاد پر 73ویں ترمیم کی گئی تھی دستور میں، اور 73ویں ترمیم کر کے 72 اور 73 2 امینڈمنٹس ہوئے تھے، 73 اور 74 73 اور 74 ترمیم کر کے ضلع پریشد، گرام پنچایت وغیرہ قائم کیے گئے تھے۔ اس کے ذریعے حکومت کیا کری؟ اپنے جو پاورز تھے اس کو ڈی سینٹرلائز کرے، یعنی مرکزی حکومت، ریاستی حکومت، پھر مقامی حکومت، اس طریقے سے اختیارات کی تقسیم ہوئی۔ گرام پنچایت گاؤں کی سطح پر، منڈل کی سطح پر منڈل پریشد اور بلاک سمیتی اور ضلع پریشد، یہ 3 جو تھے کس کے؟ بلونت رائے مہتا کمیٹی۔ اور دو درجاتی مقامی حکومت خود اختیاری کی سفارش کرے اشوک مہتا۔ 1977 میں انہوں اپنی رپورٹ دیے، اور انہوں 2 ٹائر سسٹم، صرف 2، کون سے؟ منڈل پریشد اور ضلع پریشد، گرام پنچایت کو غائب کر دیے۔ گرام پنچایت، منڈل پریشد، ضلع پریشد، یہ بولے بلونت رائے مہتا 1957 میں۔ 20 سال کے بعد پھر ایک کمیٹی بنائے، اشوک مہتا کمیٹی، جو پنچایت راج اداروں کے بارے میں اپنی سفارشات پیش کری۔ وہ اس کے مطابق صرف 2 ادارے رہنا، کون سے؟ ایک تو منڈل پریشد اور دوسرا ضلع پریشد۔ یہ
ठीक है, इसकी तब्दील शुदा सूरत में 73वीं तरमीम की गई दस्तूर में। अब ग्राम पंचायत जो बनती ना, उसके लिए क्या है, 500 से ज्यादा आबादी होना, तो वहां पर ग्राम पंचायत कायम की जा सकती है। ग्राम पंचायत के लिए क्या शर्त है, 500 की आबादी रहना, कम से कम 500 आबादी जहां रही वहां पर ग्राम पंचायत कायम की जा सकती है। अब जो सरपंच है इंतखाबात में जो हिस्सा लेता ना, उसके लिए जरूरी है कि वो 21 साल मुकम्मिल होना। वोट डालने के लिए क्या होना, 18 साल ही होना वोटर्स के लिए, लेकिन सरपंच बनने के लिए 21 साल होना। ये मंडल्स के बारे में आंध्र प्रदेश जब था उसमें कितने मंडल्स थे, 1128 थे। अब तेलंगाना में टोटल मंडल्स के बारे में हम इससे पहले एक क्लास है रिकॉर्डेड पॉपुलेशन के बारे में, उसमें देख सकते हैं आप। बहरहाल तेलंगाना में फिल वक्त 614 मंडल्स है। कितने हैं, 614 मंडल्स है, और 33 अजला है ना तेलंगाना में, और 74 रेवेन्यू डिविजन है। रेवेन्यू डिवीजन, एक डिस्ट्रिक्ट में 2 या 3 डिवीजन या उससे भी ज्यादा हो सकते। 33 अजला है, 614 मंडल से, 74 रेवेन्यू डिवीजन से। मंडल परिषद को आंध्र प्रदेश के मंडल प्रजा परिषद कानून 1986 में बनाया गया। कब से आया मंडल, 1986 में आया। मंडल परिषद का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मंडल परिषद की मीटिंग्स में बगैर वोट के हक के शरीक होता है। हुकूमत की जानिब से ग्राम पंचायत में एक ऑफिसर रहता जिसको पंचायत सेक्रेटरी कहते। मंडल में हुकूमत का एक ऑफिसर रहता जिसको चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कहते। ठीक है, दूसरा अहम सवाल, पब्लिक हेल्थ सेंटर, प्राइमरी हेल्थ सेंटर जो रहता ना, वो कम से कम 30,000 की आबादी जहां पर है वहां पर पीएचसी कायम किया जा सकता। कितने, 30,000 होना। ऐसे शहर जिनकी आबादी 20,000 से ज्यादा हो वहां पे बल्दियात कायम की जाती। अगर 500 है तो ग्राम पंचायत, और 20,000 से ज्यादा है तो बल्दिया। ग्राम स्वराज्यम को मजबूत करने वाले गांधी जी, मुकामी हुकूमत खुद इख्तियारी की वकालत करने वाले, उन इदारों को मजबूत करने वाले कौन है, गांधी जी। मंडल प्रजा परिषद को इस साल तमाम रियासतों में शुरू किया गया। कब, 1986 में मंडल प्रजा परिषद को शुरू किया गया। किसानों को गांव में बीज, खाद, जरासीम वगैरह दिए जाते ना, इसको देने के लिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का एक ऑफिसर होता है जिसको एग्रीकल्चर ऑफिसर कहते हैं। एग्रीकल्चर ऑफिसर ये किसानों में खाद, जरासीम कश दवाएं वगैरह तकसीम करता है। ठीक है, यहाँ डाउट है तो पूछिए। अगर किसी मुल्क में तमाम इख्तियार यानी तमाम फैसले लेने का हक किसी एक शख्स को हो और वो मौरूसी हो तो वो बादशाही हुकूमत कहेंगे। जैसे सऊदी अरब में है, दुबई में है, बादशाहत है। अगर इख्तियार चंद मखसूस अफराद के हाथों में हो, सिर्फ चंद लोगों के हाथों में, तो उसको कहेंगे उमरा की हुकूमत। उमरा की हुकूमत, इख्तियार चंद लोगों के हाथों में रह रहा, अवाम के हाथों में नहीं है।
ایک آدمی کے ہاتھ میں رہا تو بادشاہ، چند لوگوں کے ہاتھوں میں رہا تو اس کو ہم عمرہ کی حکومت کہیں گے. اور اگر کوئی زبردستی طاقت کی بنیاد پر کسی ملک کا بادشاہ یا صدر بن جاتا ہے تو وہ ڈکٹیٹرشپ ہے، جیسے ہٹلر، مسولینی وغیرہ تھے. اقتدار اگر ملک کے تمام افراد کے ہاتھوں میں ہو، ملک کے تمام افراد اپنے صدر کو، وزیر اعظم کو چنتے ہیں تو ویسی طرز حکومت کو جمہوریت کہیں گے، ڈیموکریسی. جیسے ہندوستان میں ہے، یہاں کی وزیر اعظم کو، صدر جمہوریہ کو عوام راست اور بالراست طریقے سے سلیکٹ کرتی ہے. بائے بائے سیاست کون ہے؟ ارسطو، فادر آف پالیٹکس. ارسطو نے جمہوریت کو اعلیٰ ترین طرز حکومت قرار دیا تھا. انگریزی لفظ ڈیموکریسی یونانی الفاظ ڈیموس اور کریٹوس سے اخذ کیا گیا ہے. عوام یعنی ڈیموس اور اقتدار یعنی کریٹوس، عوامی اقتدار. اس کو ملا لیں گے ڈیموس اور کریٹوس کو. یہ کون سے لفظ ہے؟ یونانی زبان کے ہے. یونانی زبان کا لفظ ہے ڈیموکریسی. اور شہریت سیوکس سیویٹاس جو ہے لاطینی زبان کا ہے. ابراہم لنکن ایک امریکہ کے صدر تھے. انہوں نے جمہوریت کی تعریف کی تھی: عوام کے ذریعے، عوام کی خاطر، عوام کی حکومت، گورنمنٹ آف دا پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. اب یہ جو جمہوریت ہوتی ہے وہ دو قسم کی رہتی. ایک تو ہے ڈائریکٹ ڈیموکریسی، راست جمہوریت. دوسری ہے بالراست جمہوریت. راست میں کیا ہوتا؟ تمام شہری سیدھے ڈائریکٹ طور پر شریک ہوتے. جیسے ہندوستان میں ہے، ہم خود اپنے نمائندوں کو چنتے. اور اس سے پہلے قدیم زمانے میں اسپارٹا، ایتھنس، یہ دو ممالک میں جو یونان کے ہیں وہاں پر راست جمہوریت تھی. ہندوستان میں بھی راست جمہوریت ہے. راست جمہوریت کا مطلب کیا ہے؟ ہندوستان میں راست جمہوریت ہے کیا؟ آپ لوگ بولیے. راست جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ خود حکومت کرنا، عوام خود حکومت کرنا، وہ ہے راست. عوام خود فیصلے لینا، اس کو کہیں گے راست جمہوریت. ایک جگہ جمع ہونا، فیصلے کرنا، وہ ہے راست ڈائریکٹ. اسپارٹا اور ایتھنس وغیرہ میں تھی یہ. ہندوستان یا دوسرے ملکوں میں موجودہ زمانے میں جو ہے وہ بالواسطہ انڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے. یعنی عوام خود فیصلے نہیں لیتی، بلکہ ان فیصلوں کو ان کام کے کرنے کے لیے چند نمائندوں کو منتخب کرتی ہے. ایم ایل اے، ایم پیز، ایم ایل سیز کو عوام منتخب کرتے. وہ ہے انڈائریکٹ ڈیموکریسی. اب پوری دنیا میں انڈائریکٹ ڈیموکریسی چل رہی. ڈائریکٹ ڈیموکریسی کرنے کے لیے اسباب مہیا نہیں ہے، کیونکہ آبادی زیادہ ہے نا. اب کوئی فیصلہ لینا ہے تو کیا ہندوستان کے 140 کروڑ لوگ جمع ہو سکتے؟ کہیں پر بھی نہیں ہو سکتے. آبادی کم ہے، گاؤں ہے، سمجھیے 200-300 لوگ ہیں، جمع ہو کے فیصلہ لے سکتے. وہ ہوگی ڈائریکٹ ڈیموکریسی. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ 140 کروڑ عوام اپنے 545 لوگوں کو چن کے پارلیمنٹ بھیجتی، وہ فیصلے لیتے عوام کی طرف سے. وہ ہے انڈائریکٹ یا بالواسطہ جمہوریت. امریکہ میں ہے، ہندوستان میں ہے، انگلینڈ میں ہے، فرانس میں ہے، سب جگہ ہے. سب سے بڑے دنیا کے جو جمہوری ممالک ہے اس میں امریکہ ہے، انگلینڈ ہے اور ہندوستان ہے. 3 بڑے جمہوری ملکوں میں امریکہ، انگلینڈ یعنی برطانیہ اور ہندوستان شامل ہے. یہ سوال آتا دیکھیے شہری حقوق کے بارے میں. شہری حقوق کیا ہے؟ اخلاقی حقوق، قانونی حقوق، سیاسی حقوق، سماجی حقوق، معاشی حقوق. یہ سب کیا ہے؟ سٹیزنس رائٹس ہے، شہری حقوق ہے. مثال کے طور پہ ووٹ ڈالنا کیا ہے؟
اصل تو سیاسی حق ہے لیکن کس میں آتا؟ شہری حقوق میں آتا. امتحان میں سوال پوچھا جاتا حق رائے دہی کا استعمال اس قسم کا حق ہے، شہری حق، اخلاقی حق، قانونی حق، سیاسی حق. تو اس وقت وہ سیاسی حق رہے گا. ایسے حقوق جو قانون سازی کے تحت عطا کیے جاتے ہیں اور ان کا تحفظ کیا جاتا ہے قانونی یا دستوری حقوق کہلاتے ہیں. کیسے؟ ایسے حق جو قانون سازی کے ذریعے لوگوں کو دیے گئے اور اس کا تحفظ بھی ہوتا. مثال کے طور پر بنیادی حقوق ہے، دستور بنائے، قانون بنا کے حق دیے اور اس کا حفاظت عدالتیں کرتی ہیں. تو ایسے حقوق کو قانونی لیگل رائٹس یا کانسٹیٹیوشنل رائٹس کہیں گے، جیسے حق مساوات، مذہبی آزادی کا حق، دستوری چارہ جوئی کا حق، اپنے تعلیمی ادارے قائم کرنے کا حق. یہ سبھی کے سبھی شہری حقوق ہے اور یہ قانون سازی کے ذریعے دیے گئے، اسی لیے اس کو قانونی یا دستوری حقوق کہا جاتا ہے. ایسے حقوق جن کی بنا پر لوگ سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لیتے اس کو سیاسی حقوق کہیں گے. مثال کے طور پر ووٹ ڈالنے کا حق، انتخابات میں حصہ لینے کا حق، حکومت پر تعمیری تنقید کرنا. تعمیری کا مطلب ایسا نہیں ایسا کرو، نگیٹو نہیں بولنا، پازیٹیو بولنا، اس کو کہیں گے سیاسی حقوق. اس میں کیا کیا آ جاتے؟ کوئی پالیٹیکل پارٹی بنانا، اپنے ووٹ کا استعمال کرنا، الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا اور حکومت پر تعمیری تنقید کرنا. یہ سب کے سب کیا ہے؟ سیاسی حقوق ہے، کیونکہ اس کا تعلق سیاست سے ہے. شہری کو اپنی سماجی نشو و نما اور اس کی ترقی میں مدد کے لیے سماجی حقوق دیے گئے. سماجی حقوق ہے نا یہ. مثال کے طور پہ اپنی تنظیمیں بنا لینا، اپنی تہذیب و تمدن کی حفاظت کرنا، یہ سماجی حقوق ہے. زندگی کا حق دفعہ 21 سے ہے نا، دفعہ 21 کے دستور کی دفعہ 21 کے تحت رائٹ ٹو لیو ہے. حق خانہ داری، اظہار خیال کی آزادی، مذہبی آزادی، انجمنیں قائم کرنے کا حق، تندرست جینے کا حق وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ سماجی حقوق ہے. کون سے ہیں؟ سماجی، کیونکہ ان کا تعلق سماج سے ہے، سیاست سے نہیں ہے. اظہار خیال کرنا، مذہبی آزادی کی انجمن قائم کرنا، تندرست جینے کا حق، حق خانہ داری، زندگی کا حق، یہ سب کیا ہے؟ سماجی حقوق ہے. قانونی بھی ہے لیکن قانونی حقوق میں پھر تقسیم ہوتی: سماجی حقوق، سیاسی حقوق، اخلاقی حقوق. یہ تین بھی کیا ہے؟ الگ الگ تقسیم ہوتے. جھوٹ بول رہے کوئی، جھوٹ نہیں بولنا، یہ کیا ہے؟ اخلاقی ہے. چوری نہیں کرنا، یہ قانونی ہے. اپنے ووٹ کا استعمال کرنا سیاسی حق ہے. اپنی مذہبی تنظیمیں انجمن بنا لینا، جماعت بنا لینا یا کوئی ادارہ بنا لینا، یہ کیا ہے؟ سب کے سب سماجی حقوق ہے. کچھ ڈاؤٹ ہے کیا اس میں؟ ہے تو بولیے. راز جمہوریت میں عوام خود فیصلہ لیتی، بالواسطہ جمہوریت میں عوام کے چنے ہوئے نمائندے فیصلہ لیتے. تو قدیم زمانے میں ایتھنس اور اسپارٹا میں جمہوریت تھی. یہ سلیبس جو ہے، یہ ٹاپک جو ہے انٹرمیڈیٹ کی فرسٹ ایئر کی کتاب کا ہے. یہ معاشی حقوق: روزگار حاصل کرنے کا حق، اچھی نوکری لینے کا حق، کاروبار کرنے کا حق، یہ معاشی ہے جس کا تعلق پیسوں سے ہے. لون لینے کا حق، یہ معاشی ہے.
اپنی معاشی حالات کو سنوارنے کا حق کون سا ہے؟ معاشی حق ہے. معاشی حالات کو سنوارنے کا لون لینا، اچھی جاب کرنا، یہ کیا ہے؟ پورے معاشی حقوق ہے جس کا تعلق معاش سے ہے. معاش کا مطلب ہی وہ ہے. معاش کا مطلب کیا ہے؟ روزگار یا گزر بسر کے لیے پیسے کمانا، یہ معاش ہے. ذریعہ معاش کے طور پہ لوگ کاروبار کرتے، نوکری کرتے، یہ سارے. تو یہاں پر اپنی معاشی حالت کو سنوارنے کا شہری اختیار کیا کہلاتا؟ معاشی حق کہلاتا ہے. جس میں کیا ہے؟ اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی پیشہ اختیار کرنا، موضوع اجرت، وظیفہ پانے کا حق، یہ سب کیا ہے؟ معاشی حقوق ہے. ایک شہری کو زندہ رہنے کا اور سماج میں انفرادی ترقی کی خاطر چند انتہائی لازمی حقوق عطا کیے گئے ہیں جنہیں بنیادی حقوق کہا جاتا ہے. بنیادی حقوق ہے نا، جیسے کیا ہے؟ مساوات کا حق، مذہبی آزادی کا حق، استحصال کے خلاف حق، دستوری چارہ جوئی کا حق، یہ سب یہ پورے بنیادی حقوق ہے. تو جب دستور بنایا گیا تو مختلف ممالک سے مختلف حقوق ہندوستان کے دستور میں شامل کیے گئے. تو یہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہے، اس کو ہندوستانی دستور میں کسی اور ملک سے لیا گیا. کہاں سے لے گیا؟ کوئی گیس کر سکتے؟ دستور ساز کمیٹی اور دستور اسمبلی کیا کری؟ 2 سال 11 مہینے 18 دن تک مختلف دساتیر، کئی ملکوں کے دستور پڑے، امریکہ کا، برطانیہ کا، روس کا، جرمنی کا، فرانس کا، آئرلینڈ کا، پڑھ کے ایک ایک ملک سے ایک ایک اچھی چیز اپنا لیے. آئرلینڈ غلط جواب. بنیادی حقوق لیے گئے امریکہ کے دستور سے. آئرلینڈ سے رہنمائانہ اصول لیے گئے تھے. رہنمائانہ اصول آئرلینڈ کے دستور سے لیے گئے تھے، اور بنیادی حقوق جو لیے گئے وہ امریکہ سے لیے گئے. ٹھیک ہے. اور روس کے دستور سے سماجی انصاف، معاشی انصاف، یہ روس سے لیا گیا تھا. تو اس طریقے سے مختلف ممالک سے مختلف دساتیر کا مطالعہ کر کے بنیادی حقوق اور دوسری چیزیں بھی ہندوستان میں شامل کر لی گئی تھی. چند ملکوں میں مثلا چین، تائیوان میں فوجی خدمت لازمی ہے. چین ہے نا، چین اور تائیوان میں ہر آدمی کو کچھ سال فوج میں کام کرنا پڑتا، وہ کمپلسری ہے. وہ اسی لیے وہاں پر کرپشن نہیں ہے. پارلیمانی طرز حکومت میں مجلس وزراء اور قانون ساز مجلس کے روبرو ذمہ دار ہوتی ہے. پارلیمنٹ میں 2 ایوان رہتے ہیں نا، لوک سبھا، راجیہ سبھا. لوک سبھا میں وزیر اعظم اور وزیروں کی جماعت ہوتی، جسے ہم مجلس وزراء، کیبنٹ کہیں گے. یہ اسمبلی، قانون ساز مجلس یعنی پارلیمنٹ کے آگے جواب دار رہتے. ایوان زیری کو منسوخ کر کے 6 ماہ کی مدت میں انتخابات کرنا ضروری ہے. ہندوستان میں پارلیمنٹ میں 2 ایوان ہے نا، لوک سبھا، راجیہ سبھا. ایوان زیری یعنی لوک سبھا، ایوان بالا راجیہ سبھا. تو لوک سبھا جو تحلیل ہو جاتی تو 6 مہینے کے اندر انتخابات ضروری ہو جاتے. پارلیمانی طرز حکومت ہندوستان میں جو لیا گیا وہ انگلینڈ سے لیا گیا. انگلینڈ کے دستور سے ہندوستان میں پارلیمانی طرز حکومت لیا گیا. صدارتی طرز حکومت میں مجلس عاملہ اور
قانون ساز مجلس کے روبرو ذمہ دار نہیں ہوتی، بلکہ وہ صدر ریاست کے خلاف مواخذہ امپیچمنٹ قانون ساز ایوان میں لگایا جا سکتا ہے۔ دیکھیے جہاں پر صدارتی طرز حکومت رہتی، کہاں پر ہے وہ؟ امریکہ میں۔ ہندوستان میں پارلیمانی طرز حکومت ہے، ہندوستان میں پارلیمانی طرز حکومت ہے، پارلیمنٹ رہتی، 2 ایوان رہتے، وزیر اعظم مجلس وزراء رہتی۔ صدارتی طرز حکومت میں وزیر اعظم نہیں رہتا، پریزیڈنٹ رہتا، جیسا امریکہ کا ہے۔ تو صدارتی طرز حکومت میں مجلس عاملہ یعنی ایگزیکٹو باڈی جو رہتی وہ، اور قانون ساز مجلس یعنی پارلیمنٹ کیا کر سکتی؟ صدر کے خلاف امپیچمنٹ یعنی اس کو ہٹانے کی کاروائی بھی کر سکتی۔ اگر قانون ساز ایوان میں اس کو کامیابی مل جاتی تو صدر کو اقتدار سے ہٹا دیا جا سکتا۔ ایسی صورت میں نائب صدر اگلے انتخابات تک صدارت پر کام کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ امریکہ میں صدارتی طرز حکومت ہے، تو وہاں پر اگر کوئی امریکہ کے صدر کے خلاف وہاں کی پارلیمنٹ میں تحریک عدم اعتماد پیش کر دے کہ یہ صدر میں ہمارا بھروسہ نہیں ہے، ان کو ہٹا دیا جائے، اگر وہ پاس ہو جاتا بل، زیادہ لوگوں کی اس کو سپورٹ مل جاتا، تو ویسی صورت میں صدر کو ہٹا دیا جاتا۔ اب جب اگلا صدر آتا تب تک جو نائب صدر رہتا وہ تمام کام کرتا۔ وہی پارلیمانی طرز حکومت میں، پارلیمانی طرز حکومت انڈیا میں ہے نا، یہاں پر صدر جمہوریہ برائے نام رہتا۔ یہاں کا صدر کیا ہے؟ برائے نام، اس کو کوئی پاور نہیں رہتے، اس کے نام سے پورا کام چلتا۔ امریکہ میں صدارتی حکومت ہے، وہاں پہ وزیر اعظم نہیں رہتا، پورے کام صدر کرتا۔ تو پارلیمانی طرز حکومت میں صدر ریاست برائے نام رہتا، اور مجلس وزراء یعنی وزیر اعظم اور وزیروں کی جماعت حقیقی مقتدر ہوتی، حقیقی راجا، انہی کے ہاتھ میں سارا پاور رہتا۔ صدارتی طرز میں صرف صدر ہی اکیلا مقتدر اعلیٰ رہتا، اور پارلیمان طرز حکومت میں مجلس وزراء رہتی پوری، وزیر اعظم اور پوری کیبنٹ۔ پارلیمانی طرز حکومت میں مجلس قانون ساز اور مجلس عاملہ میں بہت قریبی رشتہ رہتا۔ مجلس عاملہ کا مطلب کیا ہے؟ کیبنٹ پوری، اور قانون ساز مجلس کون ہے؟ لوک سبھا راجیہ سبھا، دونوں کو ملا کے قانون ساز مجلس کہیں گے، قانون بنانے والی جماعت۔ تو ان لوگوں میں قریبی تعلق رہتا، یعنی لوک سبھا میں سے چند لوگ عاملہ میں آتے، اسی لیے ان دونوں میں خاص رشتہ رہتا۔ جبکہ صدارتی طرز میں یہ دونوں ایک دوسرے کے نگران کار رہتے، ایک دوسرے پہ نظر رکھتے، مل کے کام نہیں کرتے۔ پارلیمانی طرز حکومت میں صدر، پارلیمان طرز حکومت میں وزیر اعظم، مجلس وزراء اور قانون ساز مجلس دونوں مل کے کام کرتے، یعنی پوری پارلیمنٹ، وزیر اعظم اور کیبنٹ، پارلیمان طرز حکومت سب مل کے کام کرتے۔ وہی جہاں پر پریزیڈنشل حکومت ہے، صدارتی حکومت ہے، وہاں پر یہ ایک دوسرے کی نگرانی کرتے۔ کون کون؟ مجلس قانون ساز اور مجلس عاملہ، یہ دونوں ایک دوسرے کی نگرانی کرتے، مل کے کام نہیں کرتے۔ صدارتی طرز میں وقت ضائع ہونے کی گنجائش نہیں ہے۔ سینٹ، ایک سینٹ رہتی، مجلس شورا، یہ لوگ مشورہ دیتے ایسا کرنا ایسا کرنا۔ ہمارے پاس پارلیمان طرز حکومت میں پوری پارلیمنٹ مشورہ دیتی، اور صدارتی طرز حکومت میں ایک گروپ رہتا سینٹ، وہ لوگ مشورہ دیتے۔ ہمارے پاس ہندوستان میں راجیہ سبھا بھی ہے، ایوان بالا۔ راجیہ سبھا کے ممبر کی میعاد 6 سال رہتی، لوک سبھا کے 5 سال۔ لوک سبھا کے ممبر بننے کے لیے 25 سال عمر ہونا، راجیہ سبھا کے ممبر بننے کے لیے 30 سال ہونا ضروری ہے۔ 18 سال کے تمام لوگوں کو اپنے پاس ووٹ کا حق ہے، اور ہندوستان میں انتخابات کرانے کی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف انڈیا کی ہے۔ دفاعی خدمات حکومت کا ہے، حفاظتی کام ہے۔ حکومت کے جتنے ڈیفنس سسٹم ہے نا، فوج ہے، پولیس ہے، یہ حفاظتی کام کرتے پورے۔ طلباء کو بس پاس دینا حکومت کا کون سا کام ہے؟ فلاحی کام ہے، حکومت کا کوئی ضروری کام نہیں ہے یہ۔
फर्ज नहीं है, वेलफेयर स्कीम है ये। मजलिस वज़रा को इख्तिदार आला के इख्तियारात पार्लिमानी तर्ज की जमहूरियत में होते। मजलिस वज़रा कौन है? वजीर आजम और उनकी जमात। उसको इख्तियारात कौन सी हुकूमत में रहते? पार्लिमानी हुकूमत में रहते, सदारती हुकूमत में नहीं रहते। सदारती हुकूमत में सिर्फ सदर को इख्तियार रहता और उसको मशवरा देने के लिए सेनेट होती। ठीक है, तो यहाँ तक आज की क्लास का टॉपिक है। कुछ डाउट्स है तो आप पूछिएगा। आप कोई भी डाउट पूछ सकते हैं टॉपिक के बारे में। नहीं है? किसी को कुछ पूछना नहीं है? यूरोप कोई मुल्क नहीं है ना, बर्रे आजम है। जैसा एशिया है, अफ्रीका है, यूरोप एक बर्रे आजम है, मुल्क नहीं है। अमेरिका में सदारती तर्ज हुकूमत है, प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट है वहां पर। सिविक्स के कितने क्लासेस रहेंगे मैं नहीं बोल सकता हूँ, 4 भी हो सकते, 5 भी हो सकते, वो टॉपिक्स के ऊपर डिपेंड है, कब कितना होता नहीं बोल सकते वो। क्यों? क्लासेस की क्या मसला है? क्लासेस कितने होंगे उसका मतलब समझ में नहीं आई बात। अनम फातिमा, क्लासेस से क्या कनेक्शन है? अब मैक्सिममली इकोनॉमिक्स और सिविक्स जो है 8 से 10 क्लासेस में ये रमजान से पहले खत्म कर देना है पूरा। ठीक है, एमसीक्यू रख के क्या करते बोला आप पहले पढ़े नहीं। हाँ, हमारी सबसे बड़ी, मैं आप बुरा मत मानिए, मगर एमसीक्यू कब देखना, आप पूरे किताबें पढ़ लिए, आपका 10-20 मरतबा रिवीजन हो गया, उसके बाद एमसीक्यू देखना। आप एमसीक्यू रिवीजन की आखिरी सतह है वो। जैसा पूरा खाना हुए बाद कोल्ड ड्रिंक्स पीते ना, खाना खा लेते, बिरयानी सब खा लिए बाद, मीठा खा लिए बाद, लास्ट में जो रहता ना वो है एमसीक्यू। अगर आप एमसीक्यू अब देख रहे तो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं आप। क्यों? क्योंकि आपका पूरा सिलेबस नहीं हुआ, आप पूरा पढ़े नहीं, आप पूरा रिवीजन करे नहीं। एमसीक्यू देखेंगे आप तो कोई सवाल का जवाब नहीं आता, फिर कंफ्यूजन होता, ये नहीं पढ़े वो नहीं पढ़े ऐसा। तो एमसीक्यू अब देखने की चीज नहीं है मेरे तजुर्बे के हिसाब से। एमसीक्यू अब देखना बहुत बड़ी बेवकूफी रहती। एमसीक्यू कब देखना? आप डीएससी से 10-15 दिन पहले, एग्जाम से 10-15 दिन पहले आप देखना, तो तब आपको फायदामंद होता। अभी सिलेबस ही नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, तो बेकार है एमसीक्यू। एमसीक्यू नहीं लिए जाते, एमसीक्यू सिलेबस खत्म होने के बाद की बात है, वो पहले सिलेबस खत्म होना। ठीक है, चलिए इजाजत दीजिए। आपकी मर्जी, आप जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन कभी भी डॉक्टर हो या टीचर हो उसके मशवरे पे अमल करने से ज्यादा फायदा होता है। ठीक है, एमसीक्यूज के बारे में लास्ट में रहता हो एग्जाम से पहले आपको पूछे जाएंगे, आप नहीं पूछते आप। चलिए इजाजत दीजिए।